الحمد للہ علیہ الحسانی و شکر لہو علیہ توفیقی و ممتنانی وشد اللّہ الََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََلّہ وَد اللّری الَُ تعیم الشانی اللّہ مسََََََََََََََََََََسلم عبدىكا و رسول كا محمد وعل على و صحبہ و اخوانی اما بعد ناظرین اکرام السلام عليكم و رحمت و برکاتہ پروگرام يوم آخرت میں آپ سب کا استقبال ہے میں ہوں آپ کا میزبان عبد الباسط اور ہماری گفتگو چل رہی ہے شفاعت کے تعلق سے انتہائی حساس موضوع وقت کی ضرورت بے شمار غلط فہمیاں اس تعلق سے لوگوں کے ذہنوں میں پائی جاتی ہیں مسلمانوں کے ذہنوں میں کم علم لوگوں کے ہاں جاہل لوگوں کے ہاں یا ناقادہ لوگوں کے ہاں شفاعت کے تعلق سے بہت زیادہ غلط فہمی کے شکار ہیں بہت سارے لوگ بھرم کا شکار ہیں اس انتہا پر یہ امید پہنچ گئی ہے کہ سوچتے ہیں ہم کچھ بھی کریں نہنو ابنا اللہ و اہبا ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے چہتے ہیں جنت تو ہمارے لیے لازم کر دی گئی ہے رسول کا دامن پکڑ کے جنت میں سیدھا ہمارا داخلہ ہوگا انٹری ہوگی ہمارے دادا کی وہ وراثت ہے آدم وہیں سے نکالے گئے تھے وہ ہمارے دادا کا گھر ہے ہم لے کے رہیں گے اس طرح کا تصور مسلمانوں کے درمیان پایا جاتا ہے شفاعت کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لازمی طور پر ہمیں جنت میں لے کے جائیں گے ہمارے کرتوت کتنے ہی سیاہ کیوں نہ ہوں انہی ساری چیزوں کے تعلق سے گفتگو کریں گے ہمارے شیخ محترم شفاعت کون کرے گا کس کے لیے کرے گا اس کا مستحق کون بنے گا شفاعت کے لیے کیا شرطیں ہیں انشاءاللہ العزیز یہی ساری باتیں آپ کے سامنے ہمارے شیخ محترم لائیں گے سب سے پہلے میں اپنے شیخ محترم کا استقبال کرتا ہوں شیخ صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ شفاعت کے تعلق سے اکثر باتیں ابھی نہیں آ پائیں ہیں ہم باتیں ہی صرف شفاعت کے تعلق سے کری ہیں شفاعت کبرہ جو ہے یا شفاعت عظمہ جس کا ہم سے تقاضا کیا گیا ہے ہم سے طلب کیا گیا ہے کہ ہر اذان کے بعد جو مقام محمود کے لیے ہم اللہ کے سول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرتے ہیں وہ وہی مقام محمود ہے جب ساری مخلوقات کے لیے اللہ کے سول صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے اس کے بعد بھی شفاعتیں ہوں گی یہ کیا ہے کون کرے گا کس کے لیے کرے گا کون مستحق بنے گا یہ ساری چیزیں آنی ضروری ہیں شیخ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان تفصیلات کو ناظرین کے سامنے رکھیں قرآن میں دو آیتیں ہیں الگ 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 الگ, الگ معنی بیان کرتی ہیں ایک آیت میں یہ کہا جاتا ہے کہ سفارش ممکن ہے جیسے کہ میں نے اس سے پہلے آیت پڑھی یوم اذل لا تنفع الشفاعت کہ اس دن جو ہے کوئی سفارش نہیں کر پائے گا کسی کی سفارش نفع نہیں دے گی من عظیم الہ الرحمن سوائے ان لوگوں کے جن کو رحمان پرمیشن دے گا اجازت دے گا اور ان کی قول سے بھی رضا مند ہو جائے گا جہاں پر یہ ہے جس سے ایک بات تو معلوم ہو رہی ہے کہ ہاں سفارش ہوگی ٹھیک ہے ایک قرآن مجید کی آیت وہ بھی ہے جس میں صاف لفظوں میں کہا گیا ہے کہ سفارش قبول ہی نہیں ہوگی اور وہ آیت کریمہ قرآن مجید میں کئی جگہ پہ دہرائی بھی, بھی گئی ہے سورة البقرہ کے شروع میں کہی گئی ہے یا بنی سرا نعمتی علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقو یومن لا تجزی نفسن شفا ناظرین یہی میرا نکتہ ہے ڈرو اس دن سے وَتَّقُو یومن اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی دوسرے جان کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی اور کسی کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی اصل مسئلہ یہ ہے شیخ ولا يُقْبَلُ مِنْهَا ہا سفارش قبول نہیں کی جائے گی باقاعدہ صاف لفظوں میں اللہ رب الجلال نے بتا دیا ہے سفارش قبول نہیں ہوگی نہیں ہوگی کچھ جگہ پر سفارش ہوگی یہ تذکرہ ہے اور کچھ مقامات پر یہ ذکر کیا گیا ہے کہ سفارش قبول نہیں کی جائے گی اب ہم کیسے سمجھیں اس کو اس معنی کو کیسے لیں بڑا آسان ہے زیادہ الجھنے کی ضرورت نہیں ہے قرآن مجید کی کچھ آیتیں ہم میں آپ کے سامنے پیش کروں گا جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا ہر ایک کی سفارش چلے گی نہیں بالکل ہر کوئی جو ہے یہ نہیں کہہ کر دکان کھول کے نہیں بیٹھ جائے گا بیٹا میرے پاس آجا ہاتھ میں بیعت کر لے میں تجھے پکڑ کے سیدھے لے کے جاؤں گا جنت کو یہ نہیں چلے گا مسئلہ یہ بڑا ٹیڑا مسئلہ یہ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سفارش کے لیے کچھ چیزیں رکھی ہیں ان کی روشنی میں اگر ہم آتے ہیں تو صحیح ہے ان شرائط کی روشنی میں اگر ہم آتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ پھر غلط مسئلہ ہے جی ہاں تین شرطیں ہیں سفارش کی یہ بڑا اہم مسئلہ ہے سفارش جو کرے گا اس کے لیے یا جس کے لیے قبول کل ملا کر کل جی ملا کر جی کل ملا, جی ملا کر سفارش کس کی چلے گی کس کے لیے چلے گی کیسی چلے گی جی تین شرطیں ہیں ناظرین اکرام آپ اللہ کے خاطر غور سے سنیں غور سے سنیں اور ادھر ادھر پلک منت جبکے آپ غور سے دیکھیں تین شرطیں بہت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ان تین شرطوں کو بیان کیا ہے پہلی شرط یہ ہے کون سفارش کرے گا کون کرے گا شافع کون ہوگا یہ ڈیسائیڈ اللہ کرے گا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے کہے گا تو آدمی سفارش کرے گا یعنی شفاعت پورا کا پورا یہ اللہ کے اختیار میں اللہ کے اختیار میں اسی لیے قرآن کہتا ہے نا قل اللہ شفاعت جمعیہ ساری کی ساری شفاعت اللہ کے کنٹرول میں ہے قل اللہ کہہ دیجئے جی کہ, کہ ساری سفارش کا حق اللہ تبارک و تعالی رکھتا ہے کون سفارش کرے گا وہ سلیکشن میں اور آپ نہیں کریں گے وہ انتخاب میرے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے یہ کوئی جو ہے پولیٹیکل لیڈروں کا قصہ نہیں ہم سب نے مل کے ووٹ ڈالا اور یہ سفارش کے قابل بن گیا سفارش کرنے کے لیے منتخب اللہ کرے گا کون ہوگا یہ پہلی شرط ہے شرط. پہلی شرط دلیل کیا ہے دلیل قرآن مجید کی سورة تاہا کی یہ آیت کریمہ ہے جو میں کافی دیر سے کافی حلقوں میں یہ آیت کریمہ میں آپ کے سامنے پڑھ چکا ہوں آیت نمبر ایک سو نو سورہ سورة, سورة تا اللہ کا ارشاد ہے یو اس دن لا تنفع الشفاع کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی الا من الرحمن سوائے اس کے جس کو رحمان پرمیشن دے جسے اللہ پرمیشن دے وہ سفارش کرے گا پہلا کنڈیشن پہلی شرط ہے سفارش کرنے کے لیے دوسری شرط سفارش کرنے کے لیے رضی اللہ سفارش کون کرے گا یہ ڈیسیشن اللہ لے گا کس کے لیے کرے گا مشفو وہ آدمی جس کے لئے شفارش کی جائے گی وہ بھی اللہ تبارک فیصلہ کرے گا. مستحق کون بنے گا مستحق میں سفارش کس کی ہوگی وہ بھی فیصلہ اللہ تبارک کو تعالیٰ کرے گا کس کے لئے ہوگی؟ کس کے لئے ہوگی, وہ بھی, بھی فیصلہ اللہ تبارک کو تعالیٰ کرے گا اس کے بعد تیسری جو شرط بتائی جاتی ہے وہ شرط یہ ہے سفارش کیسی ہوگی کیسی وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کرے گا تو ناظرین ایک راب مجمل طور پر میں نے تین باتیں اس حلقے کے اندر بیان کرنے کی کوشش کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تینوں باتیں مجھے آپ کو ساری امتی مسلمہ کو سمجھنے کی توفیق فرمائے آمین تینوں آمین باتیں سفارش ہر کسی کی نہیں چلے گی تین شرطیں سفارش کے لئے رکھی گئی ہیں پہلی شرط ہے شافی کون ہوگا وہ اللہ فیصلہ کرے گا مشفو کون کا کس کے لیے سفارش کی جائے گی وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تے کرے گا سفارش کیسی ہونی چاہیے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تے کرے گا میں سمجھتا ہوں شاید ناظرین سمجھ رہے ہیں جی بالکل ناظرین سمجھ رہے ہیں میری باتوں کو قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کے اندر یہ تینوں شرطیں بیان کی گئی ہیں آیت ہے سورہ نجم کی آیت نمبر 26 سورۃ النجم کی آیت, آیت نمبر, نمبر 26 میں یہ تینوں شرطیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ساتھ کہا کتنے فرشتے ہیں آسمان کے اندر لات ان کی سفارش بھی کام نہیں آئے گی کسی کو الا من بعدی مگر اگر کسی کی سفارش کام آنے والی ہے بعد اس کے کہ یعظن اللہ اللہ کی آئے يشا جس کو اللہ چاہے گا وہ سفارش کرے گا اور جس کے لیے چاہے گا اللہ اس کے لیے سفارش کی پرمیشن دے گا یہ تین شرطیں جس کو آپ دماغ میں رکھ لیں قیم رحمت اللہ علیہ یہ تینوں شرطوں کو ملا کر ایک بات کہتے ہیں علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کا قول ہے لا شفاعت الا بی اذنی سفارش نہیں ہوگی مگر اللہ کی اجازت سے اجازت کے ساتھ وَلَا يَعْذَنْ إِلَّا لِمَنْ رَضِ اللہ پرمیشن نہیں دے گا مگر اس آدمی کے لیے جس سے اللہ راضی ہو اللہ تعالی جس سے راضی ہوگا اس کے لیے پرمیشن دے گا اور اس سے اس کے قول اور اس کے عمل سے اللہ راضی ہو اور جو شرک کرتا ہے اللہ اس سے راضی نہیں ہوتا نہیں ہوگا تو سیدھی سادھی بات معلوم یہ ہوئی مشرقین کے لیے سفارش کر ہی نہیں سکتا کوئی آدمی اگر نہ مشرق کو خود اجازت ملے گی شفاعت کرنے کی سبحان اللہ مشرق کو نہ خود پرمیشن ملے گی اور نہ مشرق کے لیے کوئی اور کر سکتا ہے بالکل بالکل کیونکہ اللہ تعالیٰ پرمیشن ہی نہیں دے گا اور جس آیت کریمہ کے اندر یہ بتایا گیا ہے ناظرین کہ سفارش قبول نہیں کی جائے گی ہر وہ چیز جس میں یہ تین شرطوں میں سے ایک بھی شرط نہیں ہے اس کی سفارش رد کر دی جائے گی اس کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی وہ کون احباب ہے ان کی تین قسمیں بیان کی جاتی ہیں تین لوگوں کے بارے میں سفارش چلے گی ہی نہیں وہ پہلا آدمی بیدون اللہ, اللہ کی پرمیشن کے بغیر کوئی سفارش نہیں کر پائے گا اللہ کی پرمیشن کے بغیر کوئی سفارش کر نہیں پائے گا یا پھر اسی طریقے سے کفار کے بارے میں کوئی سفارش نہیں کر پائے گا کر نہیں پائے گا یا پھر اسی طریقے سے یہ بڑا ہی حساس اور اہم مسئلہ ہے تیسرے مسئلے میں اسی طریقے سے اللہ کو چھوڑ کر اس دنیا کے اندر دوسروں کے پیچھے جو لوگ بھاگ رہے تھے ان کے لیے بھی کوئی سفارش نہیں کر پائے گا کہ بھئی تم اس قبر پر کیوں جا رہے ہو باقاعدہ آدمی کہتا ہے کہ یہ آدمی میرے لیے اللہ کے دربار میں سفارش کرے گا میں اللہ ہی کی عبادت کر رہا ہوں مگر یہ آدمی میرے لیے سفارش کرے گا تو اللہ تعالیٰ میری سن لے گا ایسے دنیا میں جو بھی لوگ جا رہے تھے ان کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی مجھے اس شیخ صاحب انشاءاللہ العزیز ہم آپ کی بات اپنے ناظرین کے سامنے دوبارہ لائیں گے لیکن وقفے کے بعد ناظرین اکرام تھوڑی دیر کے لیے آپ سے ہم جدہ ہو رہے ہیں بہت جلد آپ کے سامنے آئیں گے شفاعت کے تعلق سے مزید باتیں آپ کے سامنے آئیں گی آپ سے اجازت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اور کتنی بستیاں ہیں کہ ہم نے تباہ کر ڈالی جن پر ہمارا عذاب یا تو رات میں آتا تھا جبکہ وہ سوتے تھے یا دن کو جب وہ قیلولا یعنی دوپہر کو آرام کرتے تھے وہ کون سے اسباب تھے جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کو ہلاک کیا وہ کون کون سے طریقے تھے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کو ہلاک کیا ہلاک شدہ قوموں کے عوام کا اور ان کے حکمرانوں کا کیا جرم تھا ان سوالات کا جواب حاصل کرنے کے لیے بیس ٹی وی اردو پر دیکھیے میرا پروگرام چند ہلاک شدہ قومیں اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کو ہم بتترین اس طرح پکڑیں گے کہ ان کو معلوم ہی نہیں ہوگا جانئے کس طرح اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے وہ لوگ جو بہ رہے تھے اپنی سرکشی کی راؤ میں چند ہلاکت یافتہ میں کل شام ساڑھے پانچ بجے اور دوبارہ دوپہر ساڑھے بارہ بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر صبر و استقامت کا مہینہ ہمدردی و غمگساری کا مہینہ گناہوں کی بخشش کا مہینہ جہنم سے نجات کا مہینہ ماہ رمضان شیخ فیض الرحمان ماہ رمضان کی خصوصیات پر دیکھنا نہ بھولیں ہمارا پروگرام تحفہ رمضان ماہ رمضان کا فیضان تحفہ رمضان روزانہ رات ساڑھے سات بجے اور دوبارہ صبح ساڑھے نو بجے انڈیا میں بیس ٹی وی اردو پر جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو سچائی کی سچائی کی سچائی ایک کرن کی. سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے ہر پہلو ہر نظریہ ہر نکتہ سچ کا ہر دم ہر پل ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانئے عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی ڈاکٹر زاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا استقبال کرتا ہوں وقفے پہ جانے سے پہلے شفاعت کے تعلق سے ہمارے شیخ محترم بیان کر رہے تھے کہ تین شرطیں ہیں ان تین شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے اگر کوئی ایک بھی شرط نہیں پائی گئی کوئی ایک بھی شرط مفقود ہوئی تو وہ شفاعت رد کر دی جائے گی میں چاہوں گا شیخ محترم سے کہ شفاعت کے تعلق سے مزید جو گوشے تچنا ہے اسے ہمارے ناظرین کے سامنے وضاحت کے ساتھ رکھیں بات ہماری الحمدللہ بریک سے پہلے یہ چل رہی تھی کہ ہر کسی کی سفارش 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 نہیں ہوگی سفارش کو سفارش بننے کے لیے بھی تین شرطیں موجود ہیں اور کن کے بارے میں سفارش چلے گی یہ بھی الحمدللہ ہم نے مختصرا گفتگو کرنے کی کوشش جی جی کی ابھی وہ کون لوگ ہوں گے جو سفارش کریں گے ان تین شرطوں کے بعد وہ کون احباب ہوں گے جو سفارش کرنے کے مستحق بنیں گے ان کی ایک لسٹ قرآن و حدیث میں دی گئی ہے جن کو اللہ تعالیٰ اجازت دے گا اجازت قیامت کے دن وہ اللہ کے نبی کے علاوہ بھی لوگ ہیں ہم تو مانتے ہیں ناظرین ہمارا عقیدہ ہے ہمارے قرآن میں ہماری حدیث میں یہ پیش کیا گیا ہے الحمدللہ نبی تو سفارش کریں گے ہی ہمارا عقیدہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی لوگ سفارش کریں گے ہم مجمل طور پر مومنین میں کون کون مومنین مومنین میں کون کون ہیں جو سفارش کر پائیں گے اس کی ایک تھوڑی سی جھلک ہم ڈالتے ہیں جی تھوڑا قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں اسے انشاءاللہ تبارک و تعالی پہلے ایک حدیث سفارش کے تعلق سے جو حدیث قدسی ہے میں وہ حدیث پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں جو صحیح مسلم کے اندر جی یہ حدیث پیش کی گئی ہے ففیل حدیث اللہ تبارک و تعالی حدیث میں بیان کیا گیا ہے بے شک اللہ تبارک و تعالی یقول قیامت کے دن فرمائے گا سفارش کے تعلق سے ہے شفعت الملائکہ و شفع النبیون وَلَمْ يَبْقَ إِلَّا ارحم الرَّاحِمِينَ رواہ مسلم پہلے ملائکہ سفارش کریں گے ماشاءاللہ اللہ فرشتے فرشتے سفارش ہم تو انسان تو انسان ہم یہ بھی عقیدہ رکھتے ہیں اور رکھنا چاہیے فرشتے بھی سفارش کریں گے ہمارے لیے فرشتے تک سفارش کریں گے انبیاء علیہم السلام, السلام سفارش کریں گے مومنین سفارش کریں گے اب رہی بس ایک ہی ذات وہ اللہ رب الجلال کی وَلَمْ یب إِلَّا اللہ ارحم کون کون کریں گے پہلے مومنین سے ہم شروع کرتے ہیں مسلمانوں کے اندر مومنوں کے اندر وہ کون بڑے لوگ ہیں جنہیں اللہ پاک فرمائے گا کہ ہاں تم ان کے لیے سفارش کرو اللہ اکبر وہ مسلمان کون ہیں جو تمہارا سب سے بڑا کام کر کے دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو تمہارے لیے جنت کی سفارش کریں گے جنت کی سفارش کریں گے کیا ہے میرے نوجوان دوستوں آپ کے اندر یہ شوق نہیں ہے کہ آپ بن جائیں وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ کہے کہ تم سفارش کرو ان کے لیے میں جنت میں داخلہ دوں گا اتنا بڑا پوسٹ اتنا بڑا عہدہ نہیں چاہیے جسے پھر میں دوبارہ کہنا چاہتا ہوں میرا سوال آپ سے ہے سوال میں کر کے جواب دینے میں میں مناسب سمجھتا ہوں تاکہ میں ڈائریکٹ ناظرین کے ساتھ رہوں میرا سوال یہ ہے وہ کون لوگ ہیں جو قیامت کے دن الحمدللہ مسلمانوں کے اندر مومنین کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جو ہے سفارش کرنے کا موقع عنایت فرمائے گا میرا سوال چلیے جواب میں ہی دینا مناسب سمجھتا ہوں اس کا جواب یہ ہے سب سے پہلے پہلے نمبر پر جو مسلمانوں کے اندر مومنین کے اندر میں ایک بچے کو ذکر کرنا چاہتا ہوں ما شاء اللہ کیا شیخ بچے کا ذکر بچے کا ذکر بعد میں ہم چلتے ہیں بڑے بڑے لوگوں کے پاس پہلے ہم آتے ہیں چھوٹے بچے سے جی ہاں یہ صحیح حدیث ہے الحمدللہ صحیح مسلم کی حدیث ہے حدیث نمبر دو ہزار چھے سو پینتیس حدیث کا نمبر ہے دو ہزار سو پینتیس حدیث کا نمبر ہے صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث الحمدللہ شامل ہے ایک بچہ جی ففل حدیث ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کے اندر آ رہا ہوں میں چھوٹا بچہ جو بچپن میں مر جاتا ہے بچپن میں انتقال کر جاتا ہے چھوٹا سا ننہ سا بچہ آدمی کا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے چھوٹا ایک سال کا دو سال کا تین سال کا بچہ اگر مر جاتا ہے مائیں بے ہوش ہو جاتی ہیں ہوش کھو خو بیٹھتی, خو بیٹھتی ہیں میں ان کو تحفے کے طور پر دینا چاہتا ہوں بہت بڑی بشارت ہے تحفے کے طور پر دینا چاہتا ہوں کتنی پیاری حدیث ہے کتنی پیاری حدیث ہے آپ سنیے گا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال السغارہم چھوٹے چھوٹے بچے نبی مثال دے رہے ہیں دعامیس الجنہ دعامیس الجنہ جنت کے چھوٹے چھوٹے پھول ہیں وہ کیا دعامیس کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے پانی کے اندر چھوٹے جو کیڑے ہوتے ہیں نا اسے بولتے ہیں دامیس الجنہ جنت کے چھوٹے پودے ہیں چھوٹے بچے ہیں وہ یہ تلق کا دن رہے گا اس کا باپ ادھر سے ادھر, ادھر, سے ادھر بھاگتا رہے گا پریشان رہے گا بچہ آئے گا آ کر فیا خودی ہی باپ کا کپڑا پکڑے گا دو سال کا بچہ یا تین سال کا بچہ جو بھی اس عمر میں مرا ہے اوکالا بی یا انگلی سے باپ کی طرف اشارہ کر کے کہے گا میں تمہارا بیٹا ہوں آپ میرے باپ ہیں میں بچپن میں مر گیا تھا نا اللہ کے نبی فرماتے ہیں کما کا ہیں جیسے بیٹا اپنے باپ کا کپڑا پکڑتا ہے ویسا باپ کا کپڑا قیامت کے دن یہ بیٹا پکڑے گا آگے کی حدیث ماشاء ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑی بہترین سی حدیث ہے اور قال وہ رکے گا نہیں بچہ رکے گا نہیں گھسیٹے گا کپڑے کو پکڑ کر اتنا گھسیٹے گا اتنا گھسیٹے گا اللہ سے اتنا لڑے گا اتنا لڑے گا چھوٹا بچہ اس بچے کی وجہ سے ناظرین سنیں اس بچے کی وجہ سے اس کا باپ جنت میں جائے گا بچہ ہم تو مانتے بچہ بھی سفارش کرے گا الحمدللہ بڑے تو بڑے کریں گے ہی ان کی لسٹ ہمارے سامنے ہے انشاءاللہ اگلے حلقوں میں تمہارے سامنے آئے گی یہ چھوٹا بچہ جو مرا ہے ماؤں کے لیے خوشخبری ہے جو بچپن میں بچے مر جاتے ہیں چھوڑیں گے نہیں تمہیں انشاءاللہ تعالی تمہارا کپڑا بگڑ کر گھسیٹیں گے میں نے حدیث کا نمبر اس لیے دیا ہے تاکہ لوگ دوسروں تک اس حدیث کو پہنچائیں जी. یہ حدیث دوسروں تک پہنچائی جائے صحیح مسلم کی حدیث 2635. حدیث کا نمبر ہے چھوٹا بچہ خیامت کے دن اپنے باپ کے لیے سفارش کرے گا اپنی ماں کے لیے سفارش کرے گا اور اسے لے کے جائے گا انشاءاللہ شاء اللہ مگر میں ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں کون سے باپ کے لیے کون سی ماں کے لیے جو مشرق ہیں ان کے لیے نہیں بش شرط وہ تینوں شرطیں جو پہلے ہم بیان کر چکے ہیں انہی کے لیے الحمدللہ انہی کے لیے سفارش کام آئے گی بصورت دیگر دوسروں کے لیے سفارش کام نہیں آئے گی یہ پہلے مقام پر پہلے نمبر پر دوسرے نمبر پر ایک حدیث ہے یہ بھی بڑی پیاری سی حدیث ہے بہت اچھی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے بارے میں فرماتے ہیں انس ابن مالک رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہماری اس امت کے یہ بھی حدیث جب بھی میں پڑھتا ہوں بڑی اچھی لگتی ہے حدیث مجھے سفارش کے تعلق سے لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ لوگ, نا یہ لوگ یہ سفارش کو نہیں مانتے ہیں ہم مانتے ہیں میں تو ایک لفظ کہوں گا ہم جتنی مانتے ہیں اتنی تم جانتے بھی نہیں جو کچھ ثابت ہے جو ثابت نہیں ہے اسے کیوں مانے بھائی اور کیوں بھائی کیوں جو ہے الحمدللہ اس کو ماننے کی ہم کوشش کرتے ہیں بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن سفارش کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کیسے کیسے مومنین کو ملے گی وہ میں انشاءاللہ پیش کرنے جا رہا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن جو سر سجدے میں رکھیں گے جی اس سے پہلے بھی اس کا ذکر ہوا ہے جی اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا یا محمد ارفار اے محمد سر کو اٹھاؤ اس ایک حدیث کے اندر مومنین کا بھی ذکر ہے اسی حدیث کے اندر تمام آدم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر ہے ہو سکتا ہے کہ اس حلقے کی حدیث آخری حدیث ہو جی اس حدیث پر یہ حلقہ ممکن ہے کہ ختم ہو جائے یا محمد ارفع سک اے محمد سر اٹھائیے وقل اسمع کہیے آپ کی بات مانی جائے گی وسلطعتا. پوچھئے کچھ آپ کو دیا جائے گا ثم المحامد ثم له پھر میں سجدے میں سجدے گروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے پھر دوبارہ کہے گا آگے کے لفظ سنیے اللہ تبارک و تعالیٰ تین مرتبہ ایسا ہوگا تینوں مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے ربی امتی امتی, امتی اے اللہ تبارک و تعالیٰ میری امت کے لیے میں سفارش کرنا چاہتا ہوں کیا سفارش ہوگی آگے کے جو الفاظ ہیں حدیث کے دل خوش ہو جاتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہترین سی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کے بارے میں اسی ایک حدیث کے اندر الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سفارش بیان کی گئی ہے اور اسی ایک حدیث کے اندر مسلمانوں کی بھی سفارش مومنین کی بھی ایک مومن دوسرے مومن کے لیے جو سفارش کرے گا اس کو بھی بیان کیا گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیں گے سر اٹھا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہیں گے اے اللہ میری امت میری امت غور سے سنیے گا ناظرین کیا آگے ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ نبی سے فرمائے گا صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ طلق جاؤ فخرج منہا فِي قَلْبِهِ مِثْقَالُ ضرتن اور خَرْدَلٍ غور سے سنیں اس حدیث کو جہنم کے اندر جہنم کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں جس کے سینے میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو آپ سفارش کیجئے میں نکال دیتا ہوں جہنم سے ان کو اللہ اکبر آپ سفارش کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نکال دوں گا جہنم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے فرماتے ہیں فان فافعل میں ایسے ہی کروں گا ہر وہ آدمی جس کے سینے میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے اللہ تبارک تعالیٰ اسے جہنم سے نکالے گا امت کے اندر اور اسے جنت میں داخل نہ دے گا مگر شرط ہے وہ مومن ہو شرک نہ کیا ہو اس لیے کہ پہلے شرط بار بار یاد دلا دی جائے جی ایمان نہیں, نہیں ہوگا اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں تھکوں گا نہیں حرس دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے لیے پھر میں آ کر سجدے میں گروں گا شیخ یہ ہرس ہماری باقی رہنے دیجئے انشاءاللہ العزیز ہم بقیہ باتیں اگلے اپیسوڈ میں سنیں گے ناظرین کرام وقت ہو گیا ہے آپ سے جدائی لینے کا العزیز اگلے حلقے میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی اور ہم جانیں گے وہ کون سے خوش نصیب ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے مستحق بنیں گے لیکن اس شرط کے ساتھ کہ انہوں نے اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنایا ہوگا اللہ کا کسی کو پارٹنر نہیں بنایا ہوگا وہ درجہ جو اللہ کو دینا چاہیے وہ کسی اور مخلوق کو نہیں دیا ہوگا اللہ العالمین ہم تس سے دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں ہر قسم کے سے محفوظ رکھ آمین تاکہ ہم تیرے نبی کی شفاعت کے مستحق بن سکیں امين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته